बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, हम लीडरशिप पे बात कर रहे हैं और इस सिलसिले में हम कई वीडियोस कर चुके हैं। आजकल हम लीडरशिप की क्वालिटीज़ पे बात कर रहे हैं कि एक लीडर की क्या क्वालिटीज़ होती हैं, और फिर इसमें हमने 4 डोमेन्स आइडेंटिफाई की, और फिर हर एक डोमेन की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, क्वालिटीज़ होती हैं उस लीडर के लिए, वो हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जो लीडर की क्वालिटीज थी, इसको जो हमने 4 डोमेन में इस तरह तकसीम किया कि पहला हमने लिया कि ये जो 3 कॉर्नर्स हैं या कंपोनेंट्स हैं लीडरशिप के फर्स्ट डोमेन तो ये है कि टू सेट अ पर्पस गोल, कि गोल सेट करने का एक डोमेन की लीडरशिप की कुछ क्वालिटीज होती हैं जो कि पर्पस को सेट करने में काम आती हैं। इसके बाद उसका जो दूसरी जो प्रॉपर्टीज हैं या क्वालिटीज हैं वो है कि जो कि पीपल या टीम को आइडेंटिफाई करने में काम आती हैं। फिर जो तीसरी हमने डोमेन आइडेंटिफाई की, वो डोमेन ये है कि टू मोटिवेट और इन्फ्लुएंस पीपल टू अचीव द पर्पस ऑफ द गोल। वो कौन सी क्वालिटीज हैं कि जिसके जरिए से वो लीडर जो है वो पीपल को आइडेंटिफाई करेगा। और उसके बाद फिर वो चौथी जो उसकी क्वालिटी डोमेन है या क्वालिटीज होनी चाहिए, वो डोमेन में आती है कि द लीडर फैसिलिटेट्स और गाइड द पीपल टू अचीव द सेट पर्पस। तो जब तक एक लीडर में ये पूरे के पूरे कंपोनेंट्स को मीट करने के लिए उसके पास क्वालिटीज नहीं होंगी, तो तब तक वो एक अच्छा लीडर नहीं होगा। तो हमने जो पहला डोमेन है कि पर्पस या गोल को सेट करने में के लिए उसके क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, कि हमने डिस्कस किया कि सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड बिलीफ इन ओन कैपेबिलिटीज, ये एक बहुत बड़ी क्वालिटी है लीडर की। इसके बाद नॉलेज, इसके बाद फिर सेल्फलेसनेस, फिर कैरेक्टर, ऑनेस्टी एंड इंटेग्रिटी, इसके बाद पर्पस, और उसके बाद विजन और क्रिएटिविटी और टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, इनिशिएटिव। ये 8 की 8 क्वालिटीज ऐसी हैं जो कि फर्स्ट डोमेन में आती हैं, कि जिनकी वजह से, इन क्वालिटीज की वजह से जब वो पर्पस या गोल सेट करता है तो वो एक इफेक्टिव पर्पस या गोल होता है। इसके बाद फिर हमने नेक्स्ट जो क्वालिटीज डिस्कस की वो थी नोज रिक्वायरमेंट्स टू अचीव हिज पर्पस और गोल। उसको पता होता है कि मेरे गोल की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। नोज स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस ऑफ पीपल और टीम मेंबर्स। ही नोज हाउ टू ब्रिंग द बेस्ट in them as they work together, and he develops leadership skills within his team. तो ये जो 4 क्वालिटीज होती हैं लीडर की, ये सेकंड डोमेन के अंडर आती हैं कि इन क्वालिटीज के जरिए से वो एक अच्छी टीम आइडेंटिफाई कर सकता है या अच्छी टीम बना सकता है। इसके बाद फिर जो और नेक्स्ट क्वालिटीज हैं कि मोटिवेशन और एम्पैथी विद द टीम मेंबर्स, द एफिशिएंट कम्युनिकेशन, और इसके बाद ही शुड बी करेजियस वन, करेज, उसकी विल पावर, उसकी कंसिस्टेंसी और उसकी लीडिंग बाय एग्जांपल। ये 7 जो क्वालिटीज हैं ये थर्ड डोमेन में आती हैं कि इन क्वालिटीज के जरिए वो अपनी टीम को, अपने लोगों को मोटिवेट, इन्फ्लुएंस कर सकता है कि वो तैयार हो जाएं, ज़हनी तौर पे तैयार हो जाएं, स्ट्राइव करें उसके गोल को अचीव करने के लिए। आज की डिस्कशन में हम देखेंगे कि वो कौन सी क्वालिटीज है एक लीडर की जो कि ये 4th डोमेन में आती हैं, कि जिसके जरिए से वो गाइड करता है अपनी टीम को, अपने लोगों को, कि इस काबिल बनाए कि वो उसका जो सेट किया हुआ गोल है वो ये गोल उसके लिए अचीव कर लें। तो वो कौन सी क्वालिटीज होंगी या होनी चाहिए एक लीडर में कि वो अपनी टीम को इस काबिल बनाए कि वो उसके लिए वो जो टारगेट है, ये जो एम है, वो अचीव कर ले। तो सबसे पहले तो कोच, कि वो शुड बी अ कोच, ही शुड बी अ कोच। वो अपनी टीम को कोच करे, अपनी टीम को बताए, अपनी टीम को उसकी पावर बढ़ाए, उसकी पोटेंशियल्स बढ़ाए, कि वो वही करे, वो जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं उस पर्पस को अचीव करने के लिए वो रिक्वायरमेंट्स वो पूरी कर सके। तो अ लीडर इज अ गुड कोच। जब तक उसमें कोचिंग की, जब तक वो अपनी टीम को कोच नहीं करेगा, तब तक वो एक अच्छा लीडर नहीं हो सकता। तो ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि जब तक वो लीडर कोच नहीं करेगा अपनी टीम को, तब तक वो एक अच्छा लीडर नहीं होगा। अ गुड लीडर स्ट्राइव्स टू डेवलप देयर एम्प्लॉइज
and teams through coaching and mentoring. وہ mentor کرتا ہے, وہ coach کرتا ہے اپنی ٹیم کو. This can be through one-to-one meetings. اس کے لیے one-to-one meetings بھی کر سکتا ہے. اس کے علاوہ asynchronous touch points کے جاتے جاتے جو بھی کام کے دوران میں کچھ پوائنٹس آتی ہیں وہ اس کو سمجھا دیتا ہے, یہ پوائنٹ ایسا کرو, یہ پوائنٹ ایسا کرو. اس کے علاوہ موسٹ آف دیئر کوچنگ لیڈرز اپ ٹو دی سپورٹنگ اوور آل گولز آف دی کمپنی, کہ وہ مختلف طریقوں سے, مختلف ٹائمنگ پہ, مختلف پیرامیٹر سے, انسٹرومنٹ سے وہ کوچ کرتا ہے اپنے ٹیم کو کہ وہ اس کی ٹیم وہ کوچ ہو سکے اور اس کی ٹیم آگے جا سکے. ٹھیک ہے, تو یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اس کے بعد جو سیکنڈ جو پراپرٹی ہے وہ گائیڈنس کی, کہ وہ کوچنگ کے ساتھ ساتھ گائیڈ بھی کرتا ہے, ان کے لیے گولز بھی سیٹ کرتا ہے, ان کے لیے چھوٹے چھوٹے وہ کمپوننٹس بھی کرتا ہے کہ یہ لیڈر لے کے اس سیڑھی پہ جڑ کے وہ اپنا ٹارگیٹ اچیو کر سکے. تو لیڈر مسٹ بی اے گڈ کوچ اینڈ لیڈر مسٹ بی اے گڈ گائیڈ. فلیکسیبلٹی, یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہے کہ مختلف ہارڈشپس آ جاتی ہیں, بیریئرز آ جاتی ہیں, اس نے جو ٹارگیٹ سیٹ کیے ہوتے ہیں اپنے ٹیم کے لیے وہ کبھی کبھار وہ ٹارگیٹ اچیو نہیں کر پاتے ہیں, تو ہی شوڈ بی فلیکسیبل. کیونکہ جب تک وہ فلیکسیبل نہیں ہوگا, کیونکہ ٹیم پہلے دن جو کام کرے گی دوسرے دن اس سے بہتر کرے گی, تیسرے دن اس سے بہتر کرے گی, تو جب تک وہ ایک فلیکسیبلٹی اس میں نہیں ہوگی تب تک وہ اپنی ٹیم کو امپاور نہیں کر سکے گا, اس کو وہ پاور نہیں دے سکے گا کہ وہ اس کے لیے ٹارگیٹ اچیو کر سکے. چوتھی بات فیڈ بیک, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جب تک وہ اپنی ٹیم سے فیڈ بیک نہیں لے گا, جب تک وہ اس کی سنے گا نہیں کہ وہ اس نے جو ایک ٹارگیٹ دیا ہے, ایک راستہ دیا ہے, ایک ایکشن پلان دیا ہے, اس ایکشن پلان کو وہ اس پہ عمل درآمد اس کی ٹیم نے کرنا ہے. ٹائم کم کہ ٹیم سے کچھ ایسے آئیڈیاز آ جاتے ہیں کہ اگر ہم ایسا کریں تو شاید ہم آگے چلے جائیں گے, تو اس کو فیڈ بیک لینی چاہیے, ہر وقت فیڈ بیک لینی چاہیے, ون ٹو ون فیڈ بیک لینی چاہیے, اوور آل فیڈ بیک لینی چاہیے. اس کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے, کبھی کبھار اس کو ٹیم ممبر بولتے ہیں کہ جو ہمارا فلانا ٹیم ممبر جو ہے وہ اس کام میں زیادہ بہتر ہوگا, اس میں زیادہ بہتر نہیں ہوگا. تو جب تک یہ پوری کی پوری فیڈ بیک کا سلسلہ نہ چلے تب تک وہ ایک اچھا ٹیم کے طور پر نہیں جا سکتا. تو فیڈ بیک از ویری ویری امپورٹنٹ, کیونکہ فیڈ بیک ہی کسی ایک اچھی سسٹم کی جان ہے, ایک اچھی سسٹم کی پہچان ہے, کہ جس سسٹم میں فیڈ بیک کا نظام نہیں ہوتا اس وقت تک وہ سسٹم امپروو نہیں کرتا. تو ناظرین, اس پہ ہم اینڈ کرتے ہیں کہ ہم نے 4 ڈومینز دیکھے, 4 ڈومینز ہم نے ڈسکس کیے کہ جتنی بھی کوالٹیز آف لیڈر ہے اس کو ہم 4 ڈومین میں تقسیم کر سکتے ہیں. وہ کوالٹیز جو کہ اس کو لیڈر کو اس قابل بناتی ہیں کہ وہ ایک پرپس سیٹ کر سکے, ایک گول سیٹ کر سکے. پھر وہ کون سی کوالٹیز ہیں کہ جو اس کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ ایک ٹیم آئیڈینٹیفائی کر لے, اس کے بعد وہ ٹیم کو انفلوئنس کرے. اور اس کے بعد یہ جو 4 کوالٹیز ہیں کوچ کی, ہی از اے گڈ کوچ, ہی از اے گڈ گائیڈ, ہی ریمینز فلیکسیبل, اور وہ فیڈ بیک لیتا ہے. جب تک یہ چاروں کی چاروں کوالٹیز موجود نہیں ہوں گی تب تک وہ اپنی ٹیم کو, اپنے لوگوں کو وہ اس قابل بنا نہیں پائے گا کہ وہ اس کے لیے وہ پرپس اچیو کر سکے. کیونکہ پورے لیڈرشپ میں اس کی کہانی یہ ہے کہ ایک بندہ ہوتا ہے, وہ ایک پرپس رکھتا ہے اور اس پرپس کو اچیو کرتا ہے تھرو پیپل, اور وہ پیپلز کو انفلوئنس کرتا ہے, اور پھر ان پیپلز اس ٹیم کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ اس کے لیے وہ ٹارگیٹ اچیو کر لیں. تو اس پورے پروسیس میں اگر کوئی بھی کمپوننٹ مسنگ ہے یا کوئی بھی آرم مسنگ ہے تو پھر وہ لیڈرشپ کا جو پروسیس ہے وہ ہو نہیں پائے گا. تو آج میں یہاں پہ اینڈ کروں گا. انشاءاللہ کل ایک بہت ہی امپورٹنٹ ڈسکشن ہم کریں گے کہ ٹائپس آف لیڈرشپس, ٹرانزیکشنل لیڈرشپ کیا ہوتی ہے اور ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ کیا ہوتی ہے. بائی اینڈ لارج 2 طرح کی لیڈرشپس ہوتی ہیں. جس شخص میں یہ سب کے سب کوالٹیز ہوں, وہ جو ایگزیبٹ کرتا ہے, وہ جب اپنی لیڈرشپ ایگزیکیوٹ کرتا ہے, یا اس کے جو لیڈرشپ کی جو ٹائپس ہوتی ہیں وہ موسٹلی 2 ٹائپس کی ہوتی ہیں,
ٹرانس-ایکشنل اینڈ ٹرانسفارمیشنل. تو کل انشاءاللہ ہم اس پہ ڈسکس کریں گے کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے، ان دونوں کی پاور کیا ہے، اور ان دونوں کی پروز اینڈ کونس کیا ہے، کس سچویشن میں آپ کی ٹرانسیکشنل لیڈرشپ آپ کو چاہیے، کس سچویشن میں آپ کو ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ چاہیے. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے، لازماً اس کو ویو کیجیے گا، اس کو دیکھیے گا. اور انشاءاللہ جیسے جیسے ہم اپنے لیڈرشپ پہ جو ہمارا کورس ہے اس کے ہم اختتام پہ جا رہے ہیں، اس کی کچھ ہی کمپوننٹس رہ گئے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ اس پورے سیریز کو جب آپ نے دیکھا ہوگا تو آپ کو آئیڈیاز آ چکا ہوگا کہ ایک اچھی لیڈرشپ کے کیا ریکوائرمنٹس ہیں، اور ایک اچھی لیڈرشپ کی کیا اس کی فائدے ہوتے ہیں، اور آپ کے آرگنائزیشنس کو، آپ کے فیملی میں، آپ کی کمیونٹی میں، اور ایک ملک کو ایک اچھی لیڈرشپ کیسا اس کو ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ پہ لے جا سکتا ہے. اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.